ناظرین اس وقت میرے سامنے میرے ساتھ میرے بڑے بھائی ولسن رضا صاحب جو کہ سائیوال سے بیورو چیف ہیں نیشنل نیوز نامہ کے اور جی ٹی وی کے نمائندے بھی ہیں. تو آئیے یہ باقی کی ساری ذمہ داری میں ان کو دے رہا ہوں اور یہ آپ کو یہاں کی ساری تاریخی مناظر کے بارے میں بتائیں گے. ناظرین جیسا کہ وکی بھائی نے بتایا کہ ہم اس وقت ہڑپا میوزیم میں موجود ہیں اور یہاں کے جو تاریخی مقامات ہیں اس کا وزٹ کرنے کے لیے یہاں پر نیوز نامہ کی ٹیم یہاں پر آئی ہوئی ہے. ہڑپا کا اگر ذکر کیا جائے تو سائیوال سے 17 کلومیٹر دور ہڑپا کی تہذیب جو وادی سندھ سے ریلیٹڈ ہے اور یہاں پر 4500 سال قبل از مسیح کی یہ ہسٹری ہے یہاں پر لکھی گئی ہے اور بتائی گئی ہے. یہاں پر نوادرات رکھے گئے ہیں میوزیم میں جو یہاں پر آثار قدیمہ سے کھدائی کیے گئے ہیں. کھدائی کرنے کے بعد ان کو میوزیم میں سجا دیے گئے ہیں. لوگوں کی کثیر تعداد اس وقت ان نوادرات کو پوری دنیا سے دیکھنے کے لیے آ رہی ہیں. نیوزی لینڈ سے ہمارے سی ای او امجد صاحب یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کے ساتھ فرینک صاحب کھڑے ہیں اور ہمارے کیمرہ مین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج کا وزٹ کیسا رہا, کیونکہ یہ باہر سے تشریف لائے ہیں خصوصی طور پر اس پروگرام کو کور کرنے کے لیے. سر بتائیے گا کہ ویلکم سائیوال, آپ یہاں پر تشریف لائے, آپ نے ہڑپا دیکھا سائیوال دیکھا, آپ کیسا محسوس کرتے ہیں کہ یہ جو تاریخی مقامات ہیں ان کی حیثیت کیا ہے اور یہ جو نوادرات آپ دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں کچھ فرمائیے گا. سب سے پہلے تو ہم لوگ جب آ رہے تھے یہاں پہ تو ولسن صاحب نے ایک پرتکلف کھانے کا انتظام کیا تھا, تو ہم لوگ کھانا کھانے لگے تو کھانا کھاتے کھاتے ہم بھول گئے کہ میوزیم 5 بجے بند ہو جاتا ہے. تو خیر ہم آ گئے یہاں پہ, لیکن ولسن صاحب نے پھر جو ڈائریکٹر ہیں ان کو فون کیا, انہوں نے اسپیشلی ہماری خاطر میوزیم کھولا اور پھر ہم نے سارا یہاں پہ دیکھا تو بہت اچھا لگا. جو پہلے مجھے نہیں پتا تھا وہ بھی میں جاننا ہوں آج, اور جو چیزیں ہم نے دیکھی آپ بھی دیکھیں گے اور آپ ضرور دیکھیں گے جب آپ اس کو نیشنل نیوز نامہ پہ جائیں گے. اور ولسن صاحب کا میں خاص طور پر شکر گزار ہوں کہ وہ آج ہمارے ساتھ تھے اور انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا, ایون کہ ٹائم ختم ہو چکا تھا پھر بھی ہم دیکھ سکے اس کو. بہت شکریہ سر. فرینک صاحب بتائیے کہ کیسا لگا آپ کو یہ وزٹ جو آج کیا؟ شکریہ جی ولسن صاحب, میں تو دیکھ کے بہت خوش ہوا ہوں اور اپنے باس امجد صاحب کا بھی نہایت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اپنی ٹیم میں شامل کیا اور اپنے ساتھ یعنی جگہ جگہ گھما رہے ہیں, ان کا میں نہایت دل سے شکر گزار ہوں. اور یہ ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہے. فارنر یہ اگر نہ کرتے تو ہمیں یہ چیزیں دیکھنے میں نصیب نہ ہوتی, جس کے لیے ہم ان کا نہایت تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے دیکھنے کے لیے اتنی اتنی اچھی چیزیں اپنے ملک چھوڑ کے یہاں پاکستان آئے اور پاکستان میں آ کر انہوں نے ہمارے لیے یہ چیزیں دریافت کیں. تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ جن لوگوں نے یہ چیزیں نہیں دیکھی وہ بھی تشریف لائیں اور ایسی چیزیں دیکھیں اپنے ملک میں. جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ بہت سارے نوادرات جو لوگوں کی نظر سے نہیں گزرے تھے, آثار قدیمہ کے لوگ ہیں جو کھدائی کرنے میں مصروف تھے اور انہوں نے یہ چیزیں نکال کر لوگوں تک پہنچائی ہیں کہ اس ہسٹری جو تاریخ ہے اس کو جو ہے نا جان سکیں. اور اس کے ساتھ میں بتاتا چلوں کہ یہاں پر آنے والوں کا جو سارا دن تانتا بندا رہتا ہے, یہاں پر لوگ بڑی بڑی دور سے اپنے بچوں کو اسکول کے بچوں کو لے کر آتے ہیں اور اس میوزیم کی سیر کرواتے ہیں کیونکہ یہ میوزیم ہسٹری سے ریلیٹڈ ہے. اور اس کے ساتھ اگر بات کی جائے تمام لوگوں کی عملے کی تو انتہائی خوش اخلاق عملہ ہے. یہاں پر لوگوں کو بہت ساری انٹرٹینمنٹ دی جاتی ہے, بچوں کو بھی یہاں پر جھولے لگائے گئے ہیں ان کے لیے اور بچوں کے لیے کھیلوں کا جو خصوصی جو انتظام ہے وہ کیا گیا ہے.